ملک میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد 4.25 کروڑ ہو گئی۔ اس طرح 6 سالوں میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد میں تقریباً 52 لاکھ کا اضافہ ہو گیا۔ ادارہ شماریات نے 15 سال اور اس سے زائد عمر کے افراد کے ڈیٹا کی بنیاد پر رپورٹ مرتب کی ہے۔ مردم شماری رپورٹ کے مطابق 2017 میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد 3.73 کروڑ تھی۔ رپورٹ کے مطابق پنجاب میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد سب سے زیادہ ریکارڈ کی گئی، صوبے میں یہ تعداد 2.36 کروڑ ہو گئی۔ سندھ میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد 95,86,000 سے تجاوز کر گئی۔ خیبر پختونخوا میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد 66,72,000 ریکارڈ کی گئی۔ بلوچستان میں غیر شادی شدہ افراد 21,81,000 سے تجاوز کر گئی۔ اسلام آباد میں غیر شادی شدہ افراد کی تعداد 4,86,000 ہو گئی، جبکہ شادی شدہ افراد کی تعداد 9.45 کروڑ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ملک میں 6 برسوں میں شادی شدہ افراد کی تعداد میں 1.42 کروڑ کا اضافہ ہوا ہے۔ مردم شماری رپورٹ کے مطابق ملک میں طلاق یافتہ اور بیوہ خواتین کی تعداد میں کمی آئی ہے، جبکہ ملک میں طلاق یافتہ خواتین کی تعداد 4,99,000 ریکارڈ ہوئی ہے۔ 2017 میں طلاق یافتہ خواتین کی تعداد 5,15,000 تھی۔